بسم الله الرحمن الرحيم. In the name of Allah, the Beneficent, the Merciful. ہمارے سب شکین حضرات کے لیے یہ محفل یہ قربانی کا عظیم ربنا دینا فی دنیا حسنت و فی الاخرت حسنت و مکینا عذاب النار ربنا ظلمنا انفسنا فإن لم تغفر لنا وترحمنا لنکونن من الخاسرین صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم. Thank you.
سنو بھائی، یہاں کے الحمدللہ کمپٹیشن کے حوالے سے بہت زبردست تعاون ہوا ہے، انتظامات بہت زبردست تھے، ہمارے جانوروں کو کسی قسم کی کوئی پریشانی، ہمیں کسی قسم کی کوئی پریشانی نہیں ہوئی۔ چودھری صاحب کی بڑی بڑی مہربانی کہ انہوں نے ہمارے ساتھ یہ اتنا تعاون کیا۔ ماشاء اللہ جی، آپ کو ایک